مسلمان ہے کافر ہے تو بول بول مسلمان ہے کافر ہے اور بولو تیری زبان بند ہو گئی ہے بولو مسلمان ہے کافر ہے مسلمان جن ہے یا جنی ہے جن کس طرح ہے اس کے اوپر تو جادو کے ذریعے ایسے بول رہا بکواس کر تو جہاں ایسے چیخے لگاتا کس طرح ہے جادو کے ذریعے اونچا بول رہا جادو کے ذریعے کتنا عرصہ ہو گیا چھ سال میں تم نے اس کا کیا کیا نقصان کیا بول اونچا تو بول کچھ نہیں چھوڑا اس کا برباد کر دیا میں نے کیا بربادی کی ہے اس کے میدے کو خراب کر دیا اس کے جگر کو خراب کر دیا اپنی بیوی کے ساتھ لڑتے یہ اپنے گھر میں سب سے خوبصورت ہوتا تھا جادو کیا بہت خوبصورت ہوتا تھا یہ جادوگر نے کیا کیا ڈیوٹی لگائی تھی اس کو تباہ برباد کر دینا تعریف کرنے والا تباہ برباد کر دینا اس کو جادو کرنے والا اس کو تباہ برباد کر دینا جادو کرنے والا کون ہے اس کی چچی کا نام بتا دے سیمی اسے کیوں کیا اس کے ساتھ اس نے رشتے کے پیچھے کیا رشتہ دینا چاہتی وہ اپنی بیٹی کا رشتہ دینا چاہتی تھی اس کو تو تیرے ساتھ اس کا نکاح کروا دیا یہ اب سب سب نہیں کرتا تھا پھر تیرا نکاح کرا دیا اس کے ساتھ نہیں اس کی شادی اور جگہ ہوگی ہے تو تو بیچ میں کیا کہ تو نکاح کرنے آئے تو کیوں آئے اس کی چاچی نے بھیجا ہے کہ اس کو برباد کر دو تو جنہ کھوتی ہے پھر جن یہ کیا چاچی نے بھیج دیا تو ادھر آ گیا جنوں کے پاس بڑی طاقت ہے میرے پاس طاقت تو پھر کیسے آیا چاچی نے کہہ دیا چلے جا تھا چاچی کہے گی فلانے کے پاس چلا جا فلانے کے پاس تو چاچی کا نوکر ہے اور نوکر ہے تو جن ہے اس کی چاچی نے بھیجا چاچی کے پاس تو کیسے گیا ہے بول نا چاچی کے پاس کیسے گیا نہیں بتا یہ سری تیری بدمشی ہے نہیں پتا مجھے کس نے بھیجا ہے یہ پتا ہے کہ اس کی چچی نے بھیجا ہے مجھے تمیز دبے ہوئے ہیں ایسے ہے تمیز دبے ہوئے ہیں کتنے تمیز ہیں نہیں پتا یہ بھی تجھے نہیں پتا نہیں پتا مجھے قسم ہے مجھے قسم ہے حضرت سلیمان حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی بن داؤد علیہ السلام کی اس کو چھوڑ دیا نہیں ایسے نہیں میں چھوڑ سکتا جادو کر لے میری ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے میں مجبور ہوں یہ بہت جگہ گھوم چکے ہیں اس نے کوئی جگہ نہیں چھوڑی بابا جی پنچھ ہے چکے مارے یہ جس جگہ بھی دیکھتا زور زور سے چکے مارے چکے مارے اور مارے زور زور سے چکے مارے مارے سے اور مارے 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 سے اور مارے سے تک چکوں کی آواز آئی السلام علیکم کیا نام ہے آپ کا عبد الواحد کہاں سے آئے ہو سرگودا سے کیا مسئلہ تھا جنات کا مسئلہ تھا آپ کتنے بہتر ہو ماشاء اللہ کافی فرق کیا کہنا چاہتے ہو استانے کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو جن لوگوں کو آرام نہیں ملتا وہ ادھر پتہ آٹا شریف آئے ان شاء اللہ باہر ہوتے ہیں ان سے بھی دل اللہ پاک آپ کو شفا دے